جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے تو اللہ کا بہت شکر گزار ہو کہ الحمدللہ آج میرا ٹیسٹ ڈے بھی ہو رہا ہے، تو الحمدللہ بہت خوشی ہے۔ ہر کرکٹ کی خواہش ہوتی ہے کہ پاکستان کو تینوں فارمیٹ میں ریپرزینٹ کرے، تو الحمدللہ میرا ڈریم آج پورا ہو رہا ہے۔ جی بالکل، ادھر تو میرا فرسٹ کلاس ڈیبیو بھی ہوا تھا، تو الحمدللہ آج میں ٹیسٹ ڈیبیو بھی کر رہا ہوں ادھر۔ بس اس کیپ کی عزت رکھنی ہے ہمیشہ، اور بہت ساری میز جو یہ صرف ایک جرنی کا سٹارٹ ہے، وہ تو ہمارے دوست اور لگے ورنہ سے